अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं अलीना शिगरी। आज नाज़रीन एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब की जानिब से, और उस अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में जहां पर मुल्क को दरपेश बैरूनी और अंदरूनी खतरात का जिक्र किया जा रहा था, वहीं 9 मई के वाक़यात पर भी बात करते हुए DGISPR ने कहा कि 9 मई सिर्फ अफवाज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं है बल्कि पूरे पाकिस्तान की आवाम का मुकदमा है। उनका मजीद कहना था कि अगर कोई सियासी सोच, सियासी लीडर और सियासी टोला अपनी ही फौज पर हमला आवर हो तो उससे कोई बातचीत नहीं होगी। अलबत्ता मुज़ाकरात उसी सूरत हो सकता है कि अगर 9 मई करने वाले सदके दिल से अपनी गलती का एतराफ़ करें, कौम के सामने माफ़ी मांगे और नफरत की सियासत को छोड़कर तामीरी सियासत करें। DGISPR ने 9 मई वाक़यात पर जुडिशल कमीशन बनाने के मुतालबे पर कहा कि आए जुडिशल कमीशन बनाए, मगर कमीशन को यह भी देखना होगा कि 2014 में धरना कैसे हुआ, PTV पर हमला कैसे हुआ, पार्लियामेंट पर हमला कैसे हुआ, 2016 में क्या हुआ, इसका भी अहाता करना होगा। और 2022 में एक सूबे ने सरकारी वसाइल इस्तेमाल करते हुए इस्लामाबाद पर धावा कैसे बोला, सबका अहाता करना होगा। DGISPR से सवाल किया गया कि 8 फरवरी के इंतखाबात ने 9 मई को हुए वाक़यात के असर को रिवर्स कर दिया है। इसके जवाब में DGISPR ने आदाद शुमार का सहारा लेते हुए कहा कि ये आम इंतखाबात में 47% टर्न आउट रहा, और जिसमें तहरीक इंसाफ ने 31% वोट हासिल किए, जो पूरे मुल्क की आबादी का 7 से 8% बनता है। आम इंतखाबात के हवाले से DGISPR का मजीद कहना था कि फौज ने आम इंतखाबात में सिक्योरिटी मामलात पर खिदमात पेश की। इसके अलावा अगर कोई किसी किस्म की मदाखलत की सबूत रखता है तो मुतल्लका फोरम पर पेश करे। नाज़रीन, दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होने वाली हर केस की समाअत अदलिया में मौजूद जजेस की तकसीम को अश्कार करती दिखाई दे रही है। ये हालात किसी सूरत निज़ाम अदल के लिए मौजूद नहीं है। वाज़ेह रहे कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अदलिया में बैरूनी मदाखलत से ज्यादा अंदरूनी मदाखलत के बारे में फिक्रमंद हैं। सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतहर मिनल्लाह साहब का मौक़िफ़ चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा साहब के मौक़िफ़ से बरक्स है। आज 6 जजेस खत केस की समाअत के दौरान अतहर मिनल्लाह और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उस वक्त आमने सामने आ गए जब जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने कहा कि हमने 76 साल से झूठ बोला है, लोगों का हम पर से एतमाद उठ गया है, लोगों को सच जानना चाहिए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज़ ईसा को ये क्रेडिट तो जाता है कि उन्होंने अदलिया में होने वाली समाअत की लाइव कवरेज की इजाज़त दी। कौम बराए रास्त अब ये समाअत और इंपॉर्टेंट हेयरिंग्स जो है वो देख सकती है। और आज की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि सिविल जज को कौन निकाल सकता है, वो खड़ा हो और अपना लोहा मनवाए। एग्जीक्यूटिव क्या करेगा, रोएगा, पीटेगा और तो कुछ नहीं कर सकता। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस मौके पर रिमार्क्स दिए कि मार्केट में कोई गोली तो नहीं मिलती जिसको खाकर जज मजबूत हो जाए, सिस्टम बनाना होगा। अगर कोई जज खड़ा हो तो उसके साथ खड़े हो जाएं। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने इस मौके पर रिमार्क्स दिए कि हर शख्स अपने आप को इतना मजबूत कर ले कि किसी की जुर्रत ना हो उसको अप्रोच करे। आपका क्या ख्याल है, क्या हम पर कोई कोशिश नहीं की गई होगी? और नाज़रीन, इस वक्त हमें स्टूडियोज में ज्वाइन करें रऊफ हसन साहब, आप तर्जुमान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। रऊफ साहब, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो सर। सर, आज जो एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है DGISPR की जानिब से, और 1 साल का अरसा गुजरने के बाद जब 9 मई अप्रोच कर रहे हैं, सो सीम्स लाइक कि जो हमारी अफवाज पाकिस्तान है वो अपने मौक़िफ़ पे कायम है, जहाँ पर वो कहते हैं कि ये सब कुछ क्लियर है कि किस तरह से करवाया गया, किसने वर्गलाया था और कैसे अहदाफ जो है वो दिए गए, और कन्फ्यूजन डालने की कोशिश करने के लिए अब आप जुडिशल कमीशन पे स्ट्रेस कर रहे हैं। सो वो कहते हैं कि 9 मई सिर्फ अफवाज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान की अवाम का मुकदमा है। हाउ वुड यू रिस्पॉन्ड टू इट? मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ कि पाकिस्तान के सारे पाकिस्तान की अवाम का मुकदमा है, और वो पाकिस्तानी अवाम जो इस वक्त इमरान खान को सपोर्ट करती है उनका मुकदमा है बिल्कुल, और ये इन्वेस्टिगेट होना चाहिए। और वो इन्वेस्टिगेशन सिर्फ जुडिशल कमीशन कर सकता है, कोई फर्द वाहिद नहीं कर सकता। लेकिन साथ हमारी ये कंसिस्टेंट डिमांड रही है 1 साल से जुडिशल कमीशन बने। आज वो एग्री भी कर गए हैं विद देयर ओन कंडीशंस। हमने कहा है हम कंडीशंस भी मानने को तैयार, आप वो भी कंडीशंस मानने को तैयार है कि 2014 में वो कहते हैं कि अहाता किया जाए, साइफर को भी इन्वेस्टिगेट किया जाए, हम कहते हैं रेजिम चेंज को भी इन्वेस्टिगेट किया जाए, खान साहब के ऊपर हमले को भी इन्वेस्टिगेट किया जाए, ऑडियो लीक्स को भी इन्वेस्टिगेट किया जाए, 8 फरवरी को जो मैंडेट चोरी हुआ है उसको भी इन्वेस्टिगेट किया जाए, जबरी तलाकों को भी इन्वेस्टिगेट किया जाए, सियासी इंजीनियरिंग को भी इन्वेस्टिगेट किया जाए, किडनैपिंग्स जो हुई हैं उनको भी इन्वेस्टिगेट किया जाए। सब कुछ इन्वेस्टिगेट करें, देखें कि किसने करवाया है। ये होना चाहिए ना। अगर मैं खड़े होकर आपके ऊपर उंगली उठा दूं कि जी अलीना ने ये काम किया, तो क्या आप लोग मानेंगे, या आप मेरे ऊपर उंगली उठा दें? नहीं। लेकिन सर एट द सेम टाइम वो ये भी कहते हैं कि जुडिशल कमीशन बनने से कोई फायदा नहीं है।
کیا انہوں نے یہ بھی کہا کہ کوئی فائدہ نہیں ہوگا جوڈیشل کمیشن بننے سے، لیکن اگر آپ بنوانا چاہتے ہیں تو پھر ماضی سے ہی سارا کیوں کچھ نہیں ہوگا؟ ہاں یہ اور بات ہے کہ چونکہ پاسٹ میں آپ چیزوں کو انجینئر کرتے رہے ہیں تو اب آپ اپیل کرتے ہیں کہ جی آپ پھر انجینئر کر لیں گے. یہ نہیں ہونا چاہیے نا. ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن کی سرونگ ججز آف دا سپریم کورٹ مائنس چیف جسٹس آف پاکستان. ہی از کمپرومائزڈ، ٹوٹلی کمپرومائزڈ. آج انہوں نے یہ جو پروسیڈنگ سنتے وقت آج میں حیران پریشان رہ گیا تھا. انہوں نے کہا جی کہ جو کمشنر ہے اس نے جھوٹ بولا تھا. میڈیا کو سوال کرتے ہیں کہ جی آپ نے کیوں نہیں اس سے پوچھا کہ کیوں جھوٹ بولا ہے. اب مجھے بتائیے کیا کمشنر کی سٹیٹمنٹ کے اوپر کوئی انکوائری ہوئی ہے؟ کیا کوئی لوگ بیٹھ کے انہوں نے دیکھا ہے کہ انہوں نے جھوٹ بولا یا سچ بولا؟ اور چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے کے اوپر فائز ایک شخص بغیر انکوائری کے کہتا ہے کہ جی اس شخص نے جھوٹ بولا. ہم کہاں جا رہے ہیں؟ رؤف صاحب, coming back to what DG ISPR said in his press briefing, انہوں نے کہا کہ اگر بات چیت اول تو ایک بالکل ریجیکٹ کیا ہے اس بات کو بھی کہ کوئی مذاکرات نہیں ہو سکتے اس مخصوص جماعت کے ساتھ جو کہ انتشار بھی پھیلا رہی ہے, اور جس قسم کی بات کی گئی یقیناً آپ نے بھی سنی ہوگی, لیکن وہ کہتے ہیں کہ پھر بھی انہوں نے ایک راستہ, ایک دروازہ کھلا رکھا ہے مذاکرات کے لیے. وہ کہتے ہیں صدقے دل سے اگر آ کے معافی مانگی جائے, اس پر اپولوجائز کیا جائے, غلطی کا اعتراف کیا جائے, سو پھر اور یہ طے کیا جائے کہ ہم جو نفرت کی سیاست ہے اس کو چھوڑ کر تعمیری سیاست کی طرف جو ہے اس پر فوکس کیا جائے, تو پھر بات چیت ہو سکتی ہے. یہ تمام چیزیں بھی ڈٹرمن ہونی ہیں. کیا غلطی ہم نے کی, کیا جرم ہم نے سرزد کیا, ہم سے سرزد ہوا, کیا ہمارے لوگ تھے, یہ سب چیزیں بھی ڈٹرمن ہونی ہیں. یہاں میں نے عرض کیا نا کہ فرد واحد کیا رہا ہے, کیونکہ یہاں تو فرد واحد کی آمریت ہے اس وقت. وہ کہہ رہا ہے جی کہ آپ نے جرم کیا, وہ کہتا ہے جی آپ معافی مانگے. جرم اسٹیبلش تو کرے نا. جرم اسٹیبلش کس نے کرنا ہے؟ یہ ہم بار بار اسی چیز کے اوپر آتے ہیں کہ جی جرم اسٹیبلش وہ کرے گا جو کہ انکوائری کرے گا. انکوائری کیا کون کرے گا؟ ایک انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن وہ کرے. وہ پہلے اس کو ڈٹرمن کرنے دے کہ کیا ہوا, کیوں ہوا, کس نے کیا, اس کے بعد یہ چیز آگے چل سکتی ہے نا کہ کس نے معافی مانگی. گزشتہ ہفتے تک تو یہ امپریشن مل رہا تھا کہ معاملات شاید مذاکرات کی طرف جا بھی سکتے ہیں, جب پاکستان تحریک انصاف بھی بڑی انکلائنڈ نظر آ رہی تھی اس بات پر کہ جی مذاکرات ہونے چاہیے. خان صاحب اپنے آرٹیکل کے تھرو بھی اور پھر جو صحافیوں سے ملاقات میں بھی انہوں نے گفتگو گزشتہ ہفتے کی, انہوں نے کہا کہ جو مذاکرات ہوتے ہیں وہ مخالفین سے کیے جاتے ہیں, دوستوں سے نہیں کیے جاتے. سو ایک کمیٹی بھی تشکیل دے دی گئی. بڑا کہا جا رہا تھا کہ جی شہریار آفریدی صاحب کا بھی بیان ہے, آئی ریممبر آپ لاسٹ ٹائم بھی پروگرام میں تھے تو ہم یہی بات کر رہے تھے کہ انہوں نے آرمی چیف اور DG ISI تک کا نام لے لیا تھا کہ ان سے مذاکرات ہوں گے. سو یہ ایک دم سے جو یہ آج یہ بات سامنے آئی ہے کہ کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے, سو وہ دروازہ جو ہے وہ ایک طرح سے تو آپ کی طرف بالکل بند کر دیا گیا ہے کہ مذاکرات آگے نہیں بڑھ سکتے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ یہ شک سے ہوتے ہیں, یہ انسٹیٹیوشن فیصلے نہیں ہوتے. انسٹیٹیوشنز کبھی دروازہ بند نہیں کرتے ہیں مذاکرات کے اوپر. ہم نے بند نہیں کیا, ہمارا دروازہ کھلا ہوا ہے. آپ نے دروازہ بند نہیں کیا, لیکن خان صاحب نے اپنے لاسٹ ٹیلی گراف میں آرٹیکل میں بھی بہت ایلیگیشنز عائد کر دی. انہوں نے یہ کہا ہے جو سچ بولا ہے نا, انہوں نے حقیقت بیان کی ہے. ثبوت بھی تو چاہیے اس کے لیے. اگر آپ ایک ادارے کے سربراہ کے اوپر اتنا بڑا چارج لگا دیں کہ اگر مجھے قتل کرنے کے پیچھے جو ہے وہ ان کا ہی ہاتھ ہوگا, تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب ان کے پاس صرف مجھے قتل کرنے کا علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے, اور نام بھی باقاعدہ طور پہ, اور یہ برطانوی جریدہ آپ کو پتہ ہے زیادہ. جی ہاں, تو انہوں نے پبلش کرنے سے پہلے ان سے بہت کچھ مانگا ہوگا, اور اس کے بغیر ہی برطانوی جریدہ جو ہے اس کے بغیر نہیں پبلش کرتا. آئی نو ڈیلی ٹیلی گراف, وہ بہت کچھ پروف مانگتے ہیں, اس کے بعد ہی آرٹیکل جو ہے وہ پروو ہوتا ہے فار پبلیکیشن. عام نہیں ہو جاتا کہ آپ جو مرضی کہہ دیجئے. بٹ ڈو یو فیل کہ یہ آرٹیکل لکھ کے مزید اپنے لیے دروازے بند کر دیے گئے ہیں, اور جو اگر موقع ہوتا بھی تو وہ بھی بالکل آپ کی اینڈ سے جو ہے وہ کلوز کیا جا رہا ہے؟ علینا, میں نے بار بار یہ کہا ہے اور میں ریپیٹ کرتا ہوں, ہمارے دروازے بند نہیں ہوئے, ہمارے دروازے کھلے ہوئے ہیں. ہم بات کریں گے اور ہم ریڈی ہیں اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کو, انگیج کرنے کو. باقی پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بھی ہم اپنے تئیں انگیج کر رہے ہیں, سوائے 3 پولیٹیکل پارٹیز کے. تو دروازہ انسٹیٹیوشن کبھی بند نہیں کرتا. سیاسی جماعتیں بھی ایک انسٹیٹیوشن ہوتی ہیں, آرمڈ فورسز بھی ایک انسٹیٹیوشن ہے. ہمیشہ دروازے کھلے رہنے چاہیے. ہم ایک یہ جو ٹریک 2 کرتے تھے تو انڈیا کے ساتھ بھی کسی زمانے میں تھا, اب تو انفارچونیٹلی وہ ڈسکنٹینیو ہو گیا. تو منی شنکر آر صاحب ہیں جو کہ پاکستان انڈیا ریپروشما کے بہت بڑے ایک پروپوننٹ ہیں, اور وہ ہمیشہ انہوں نے بات چیت کی بات کی ہے. تو وہ ایک ان کا ایک فریز تھا جو وہ مطلب میرے جو ہمارا ریجنل پیس انسٹیٹیوٹ ہے, ہم اس میں یہ انشائن کیا ہوا ہے ہم نے یہ کہ جب 2 لوگوں میں اختلافات ہوتے ہیں تو ٹریک 2 یا مذاکرات کی نیڈ اس وقت ہوتی ہے, اور جتنے زیادہ اختلافات ہوں اتنی زیادہ نیڈ ہوتی ہے. تو یہ ڈیلیبریٹلی آپ کے پارٹ پہ بھی ڈیلیبریٹلی کیا جا رہا ہے تحریک انصاف؟ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں, جتنے زیادہ مذاکرات کی نیڈ ہوتی ہے, اینڈ دین ہی یوز دس تھنگ دیٹ بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان دیر شوڈ بی این انٹرپٹیبل ڈائلاگ. میں فیل کرتا ہوں کہ
اسٹیبلشمنٹ اور ہمارے درمیان جس وقت سچویشن جہاں پڑی ہے وہاں انتہائی ضرورت ہے کہ بات کی جائے. اگر آج دروازہ بند ہے تو کل کھل جانا چاہیے. ہمارا دروازہ بند نہیں ہوا, کبھی بھی کھلا ہوا ہے. ہم آج بھی بات کرنے کو تیار ہیں اور اس میں کوئی میرا چھوٹا پن نہیں. لیکن آپ یعنی کہ ان کے دروازے پہ بیٹھے ہیں کہ وہ کب دروازہ میرے ان کے کھلے گا. دروازے پہ ہم نہیں بیٹھے, ہم ماشاءاللہ اپنے گھر میں کمفرٹیبلی بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن یہ کہ یہ ایک اسٹریٹجی, ایک اسٹریٹجی کے تحت یہ کیا جا رہا ہے, جتنی مزاحمت ہوگی اتنے مذاکرات کے لیے پراسپیکٹ جو ہے وہ بڑھیں گے. دیٹ از ون وے آف لوکنگ ایٹ تھنگس. ٹھیک ہے, موونگ آن. ڈاکٹر صاحب ایک کوئک کامنٹ 8 فروری کے الیکشن سے بھی متعلق, انہوں نے کہا صرف 8% لوگوں نے آپ کو, پوری آبادی میں سے صرف 8% لوگوں نے آپ کو. میں نے اس کے اوپر کاؤنٹر ان کو یہ کیا جی کہ آپ اپنی ساری ٹاؤٹ جماعتوں کو کہیں جی کہ 1000 بندہ اکٹھا کریں. ہم اس 1000 کے بدلے ایک کے ساتھ 1 لاکھ بندہ کھڑے گئے, وہ 2000 اکٹھا کریں. یہ بھی ایلیگیشن ہی ہے نا, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو سیکیورٹی معاملات میں صرف تعاون کیا ہے, جو بھی الیکشن کمیشن نے بولا ہے. میں نے اس کے اوپر تو بات ہی نہیں کی ہے. وہ ٹھیک ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں نا جی کہ آپ جو ہیں اس وقت کر رہے ہیں نا, پاپولیرٹی آپ گیج کرنا چاہتے ہیں نا, تو آپ کمپیئر کر لیجئے, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون سی پارٹی کے پاس پبلک سپورٹ ہے. وہ پبلک سپورٹ صرف اور صرف پی ٹی آئی کے پاس ہے, کسی اور کے پاس نہیں ہے. رائٹ. رؤف صاحب, گزشتہ روز ایک بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم, اور باقاعدہ طور پر انہوں نے اپوزیشن لیڈر کے چیمبر میں جا کے ملاقات کی ہے. لوگوں نے اس پہ بھی سوال اٹھایا کہ یہ بڑا انیوژل تھا, کیونکہ نارملی یو ایس کاؤنسلیٹ میں ملاقاتیں ہوا کرتی ہیں. سو اس کو ایک کیا فارمل ایک میٹنگ کا ایک کے طور پہ ایک سگنل کیا جا رہا ہے امریکہ کی جانب سے. اور سب سے اہم بات تو یہ کہ ان سے ملاقات میں ڈسکس ہوا کیا, کیونکہ آج گور خان صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو بھی اس ملاقات سے متعلق جو ہے وہ آگاہ کیا, ان کو ڈیٹیلز دی, تو وہ بڑا اطمینان کا اظہار کیا انہوں نے. دیکھیے, امریکن ایمبیسڈر نے فارن آفس کو لکھا تھا کہ وہ 3 لوگوں کو ملنا چاہتے ہیں, صدر پاکستان تھا, پرائم منسٹر پاکستان اینڈ لیڈر آف دی اپوزیشن ایٹ دی نیشنل اسمبلی عمر ایوب صاحب کو. اور یہ نوٹ وبال جس کو کہتے ہیں وہ انہوں نے بھیجا تھا اس کو, اور اس کی بیسس کے اوپر فارن آفس نے یہ میٹنگس اپروو کی تھی. اور وہ جب میٹنگ اپروو ہوتی ہے, کسی کی طرف سے جب میٹنگ کی ریکویسٹ کی جاتی ہے اور وہ اپروو ہوتی ہے, تو دین اٹس اے کال آن. تو کال آن جو ہے ہمیشہ جس بندے کو ملنا ہو, کال آن کرنا ہو, اس کی پریمیسز کے اوپر ہوتی ہے. دیٹ از وائی یہ لیڈر آف دی اپوزیشن عمر ایوب صاحب کے چیمبر میں ملاقات ہوئی. میں بھی موجود تھا, اسد کیسر صاحب تھے, گور صاحب تھے ہماری طرف سے, ان کے ساتھ ان کے پولیٹیکل آفیسر بیٹھے ہوئے تھے. ڈیٹیل میں بات چیت ہوئی ہے تمام چیزوں. ہم نے اپنا جو ہمارے ایکسپیرینسز ہیں پچھلے کم از کم 2 سال کی جب سے ہماری حکومت مڑی ان کے ساتھ کہا ہے, اس میں ہیومن رائٹس کا جو اسٹیٹ ہے, ڈیموکریسی کی جو اسٹیٹ ہے, اکانومی کی جو اسٹیٹ ہے. سائفر سے متعلق بات ہوئی نہیں, اس کے بعد آپ نے ان کو یہ نہیں بتایا کہ آپ نے ہماری حکومت گرائی تھی؟ بہت دفعہ ہو چکا ہوا. تو یہ کیا دفن کر دیا گیا ہے تحریک انصاف کی جانب سے؟ نہیں, حقائق اپنی جگہ موجود ہیں, رہیں گے, لیکن there is a time to move on. خان صاحب نے بھی بہت پہلے کہا تھا, that's all in the past. And I am a strong believer that in spite of differences, persisting differences, I think there's a need for countries to cooperate. America has been a very important partner of Pakistan. It still is. It is the largest trading partner ہمارے, ابھی بھی سب سے بڑے ٹریڈنگ پارٹنر امریکہ. Good that the party has realized, sir. اس وقت تو یہ ریلائزیشن نہیں تھی. اس وقت بھی ریلائز کرتے تھے, لیکن حقیقت بانی تھی. دیکھیے جو کچھ ہوا ہے اس ملک میں, یہ تو کتابیں لکھی جائیں گی اس کے اوپر, اور انگلیاں نہیں اٹھانی چاہیے. ہم انگلیاں نہیں اٹھائی, تو ان کی طرف سے بھی ہی واز ویری رسپانسو. ان کی طرف سے کوئی کنسرنز عمران خان صاحب سے متعلق شو نہیں, ہم نے بتایا ان کو کہ کس کنڈیشن میں ان کو رکھا گیا ہے, خان صاحب کو جیل میں جو رکھا گیا ہے انہوں نے. اور کوئی انڈیکیشن یا انکلینیشن ان سے ملاقات کے حوالے سے انہوں نے کوئی ظاہر کیا؟ ہمیں کل تو ان کی اس میٹنگ سے تو کچھ نہیں ملا, لیکن انہوں نے اپنا کنسرن ضرور بہت سی چیزوں کے اوپر شو کیا, بیکاز ان کی اپنی جو ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ کی جو ہیومن رائٹس رپورٹ آئی ہے, آپ نے آئی ایم شیور یو مسٹ ہیو سین دیٹ, اس میں 9 یا 10 جگہ پی ٹی آئی کا نام لے کے کہا گیا ہوا ہے کہ یہاں پی ٹی آئی کے رائٹس جو ہیں ان کو ڈپرائیو کیا گیا. اٹس اے 300 پیج ڈاکیومنٹ اینڈ اٹس ریمارکیبل ان دا سینس کہ ورچولی وہ جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں وہ اس رپورٹ نے واؤچ فار کیا ہے کہ جی ہاں یہ سب کچھ ہوا ہے, ڈاکہ ڈلا ہے. اور وہ آپ پڑھ لیجئے, 300 پیج کی رپورٹ ہے, اس کا ایک ایگزیکٹو سمری ہے میرا خیال اباؤٹ 40 پیجز کی. آئی تھنک دیٹ کنٹینس آل. تو ہم نے اس کا بھی ذائقہ دیا, میں نے ان کو بھیجی بھی تھی وہ رپورٹ آج سے 10 دن پہلے, ان کے پاس لازمی بات ہے کہ خود بھی آئی ہے, اس کا بھی ذکر ہوا, پوچھا گیا. اور وہ اکنامک کوآپریشن میں بہت انٹرسٹڈ تھے, اس کی بات انہوں نے کی. اور وہ تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ ایک تعلق جو ہے امریکہ کا اس کو رکھنا چاہتے ہیں. ہی شوڈ این انٹرسٹ ان ڈیپننگ ریلیشنز ود پی ٹی آئی اینڈ وی رسپونڈیڈ ایکولی. اور الیکشن ریگنگ سے متعلق ہم نے اپنا کیس پیش کر دیا, ان کی طرف سے کامنٹ نہیں آیا.
वो इलेक्शन रिगिंग के ऊपर ही तो वो डिपार्टमेंट स्टेट की रिपोर्ट है, सारी ह्यूमन राइट्स के ऊपर है, जो सारा कुछ इसमें ये बताया गया गुज़िश्ता मीटिंग में भी, गुज़िश्ता रोज़ की मीटिंग में भी ये डिस्कस जी हुआ। बात हुई है, हमने बिल्कुल रेफर किया टू दैट रिपोर्ट और उनको कहा कि जी वो उन्होंने पढ़ी, उन्होंने आगे से कहा जी आई रेड दैट सो व्हाट इज पीटीआई बेसिकली लुकिंग फॉर रऊफ साहब, इस मुलाकात के बाद भी क्या अमेरिका की मदाखलत तहरीक इंसाफ के लिए एक्सेप्टेबल होगी? इमरान खान साहब के लिए एक बाहर या उनकी रिहाई के लिए कोई एक वो क्रिएट किया जाए? हम फील करते हैं कि जी किसी मुल्क की मदाखलत हम नहीं कभी इनवाइट करेंगे। हम चाहते हैं कि ये मामला जो है ये पाकिस्तान का इंटरनल मसला है, अगर इंटरनली हो थ्रू अ डायलॉग बिटवीन इंस्टीट्यूशंस, लाइक हम अभी बात कर रहे थे, देयर शुड बी अ डायलॉग बिटवीन पीटीआई एंड द एस्टैब्लिशमेंट। दैट इज़ द ओनली वे टू मूव फॉरवर्ड। उनकी उंगली हमारे ऊपर उठती रहेगी तो मसले का हल नहीं है, हमारी उंगली उनके ऊपर उठेगी, ये भी मसले का हल नहीं है। सो वी मस्ट लोअर द फिंगर्स, सिट टुगेदर, टॉक अबाउट थिंग्स। ज़ाती अनाज जो है उनको दफन करना होगा, उससे यू नो विल हैव टू मूव पास्ट दैट। और जो मैंने डिस्कशन के आगाज़ में जो बात की थी कि उन्होंने जिस तरह से कहा है कि सिद्ध के दिल से जो है वो माफ़ी मांगी जाए, सो वो माफ़ी मांगी जाएगी? माफ़ी किस चीज़ की? डिटर्मिन तो कर लेने देना। जो कुछ इसलिए हम कहते हैं, जो कुछ 9 मई को हुआ 9 है, मई जिस के तरह बारे से में अमलाक को नुकसान पहुंचाया खान गया। साहब ने भी कहा है, हम सब ने ये कहा है कि बहुत अनफॉर्चुनेट हैपनिंग्स थी और नहीं होना चाहिए था, हो गई। जुडिशल कमीशन बने, वो डिटर्मिन करे कि कौन रिस्पॉन्सिबल है। अगर हमारे ऊपर उनकी वो कहेंगे जी कि पीटीआई रिस्पॉन्सिबल है, तो फिर आगे का देखेंगे किसका क्या स्टेप है। इस वक्त कोई चीज़ डिटर्मिन नहीं हुई है। इस वक्त एक शख्स कह रहा है जी कि पीटीआई जो है वो मुजरिम है, वो शख्स की जो स्टेटमेंट की बेसिस के ऊपर जुर्म साबित नहीं होता, मुजरिम डिटर्मिन नहीं होता। राइट। रऊफ साहब, ये भी मैं ज़रूर पूछना चाहूँगी कि आपके जो पार्टी के सपोर्टर्स हैं, लीडर्स हैं, जो वर्कर्स हैं, जो अरेस्टेड हैं मिलिट्री कोर्ट्स में, जिनका ट्रायल इस वक्त चल रहा है, उनकी क्या अपडेट है आप लोग के पास? हमारी पार्टी उनके साथ राब्ते में है, उनकी फैमिलीज़ के साथ भी राब्ते में है। हालत उनकी बिल्कुल अच्छी नहीं है, ख़ासकर हमारी जो ख़वातीन हैं, 1 साल तकरीबन हो गया उनको, वो कैद में हैं। अभी हमारी 2 ख़वातीन को आपको पता है कि उन्होंने सरगोदा की जेल में मुंतकिल किया हुआ है, आलिया को और सनम को। और यास्मीन राशिद इज़ अ कैंसर पेशेंट, यू नो शी 70+, यू नो शी हैज़ बीन इन फॉर 1 ईयर। फिर हमारे सेनेटर हैं एजाज साहब, वो 1 साल से ज़्यादा बैठे हुए हैं। महमूद रशीद साहब है, उमर चीमा साहब हैं। अब इनका कसूर क्या है? क्या अभी तक डिटर्मिन हुए? कौन डिटर्मिन कर रहा है? इसीलिए तो हम कहते हैं कि इस मामले को अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचाइए, एंड दैट इज़ ओनली पॉसिबल कि अगर हम एक लॉजिकल, एक कॉन्स्टिट्यूशनल, एक लीगल प्रोसेस जो है उसको इनिशिएट करें, एंड दैट इज़ जुडिशल कमीशन। So Judicial Commission, and like you said, minus Chief Justice of Pakistan. रऊफ साहब, आखिर में चूंकि परसों 9 मई और आप लोग जो है वो पीसफुल प्रोटेस्ट का ऑलरेडी ऐलान कर चुके हैं, मौलाना फजल रहमान साहब भी ऐलान कर चुके हैं कि 9 मई को वो भी मिलियन मार्च करने जा रहे हैं। पेशावर में होगा उनका एहतजाज भी, और उनका बुनियादी जो नुक्ता एतराज़ है वो भी आपको पता है, वो धांधली की अगर बात करते हैं तो वो धांधली जो है उसके उनके ओपोनेंट जो है वो आपकी जमात बहरहाल नजर आती है। एहतजाज और मिलियन मार्च में ऑब्वियसली मौलाना साहब हैज़ अ लॉट ऑफ नंबर्स विद हिम। कोई इस तरह का सिनेरियो आगे आने वाले दिनों में हमें नजर आ रहा है कि पीटीआई कोलैबोरेट कर रही है इवन जेयूआईएफ के साथ? जी बिल्कुल है, बहुत पॉजिटिव है इस मसले के ऊपर। हमारी टीम जो है, पॉलिटिकल टीम है, उसके कॉन्टैक्ट्स हैं। वो अभी रिसेंटली असद कैसर साहब मिले हैं जाके मौलाना साहब को, 3-4 दिन पहले की बात है। उसके बाद मौलाना साहब का एक इंटरव्यू आया था, वो आप देखिए, उसको सुनिए। मेरा ख्याल उसके साथ डॉक्टर, उसमें उन्होंने ओपनली बहुत अच्छी बातें की हैं। हमारी जो लीडरशिप है वो वी आर ऑल्सो इंक्लाइंड कि ये जो मिसट्रस्ट का एक एलिमेंट है इसको दफन करना चाहिए और हम मिल के आगे चलेंगे। मैं ज़ाती तौर के ऊपर आज जब आपसे बात कर रहा हूँ तो मैं ये कह सकता हूँ कि आई एक्सपेक्ट नो कि बहुत जल्दी मौलाना साहब जो हैं वो हम उनके साथ और वो हमारे साथ। और रऊफ साहब, ये भी आपकी जमात अश्योर करा रही है कि 9 मई को कोई डिस्ट्रप्शन नहीं क्रिएट की जाएगी? हमारी पीसफुल है जी, प्रोटेस्ट है, हम उसका हक रखते हैं, आईनी हक रखते हैं, और हमारी जो इंस्ट्रक्शंस गई हैं वो स्ट्रिक्टली गई है कि पीसफुल प्रोटेस्ट, नथिंग इज़ गोइंग टू बी डिसरप्टेड, कोई भी नहीं करेगा, हमारी तरफ से नहीं होगा। राइट, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। रऊफ हसन साहब, तर्जुमान तहरीक इंसाफ, इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक थे। इसी के साथ ही बढ़ेंगे ब्रेक की तरफ। ब्रेक के बाद लीगल एक्सपर्ट से हम जानेंगे आज की जो सुप्रीम कोर्ट में होने वाली अहम समाअत थी, उस दौरान बड़े आर्ग्यूमेंट्स भी पेश किए गए और मामला किस तरफ जाते हुए दिखाई दे रहा है। एक ब्रेक के बाद
नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में आज होने वाली अहम समात और समात के दौरान जो आर्ग्यूमेंट्स दिए गए, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का भी व्यू सामने आया, पाकिस्तान बार काउंसिल ने भी अपने आर्ग्यूमेंट्स प्रेजेंट किए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की भी जानिब से आर्ग्यूमेंट्स जो है वो प्रेजेंट किए गए। और ये मामला जो एक बुनियादी सवाल है कि जो अदलिया के मामलात में मदाखलत और 6 जजेस को ख़त के ज़रिए ये आगाह करना पड़ा, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तवज्जो जो है वो इस तरफ लानी पड़ी। अब पूरे पाकिस्तान की अदालतें बहरहाल इस नुक्ते पर जो है वो हमें यूनानिमस नजर आती हैं कि जहां पर अदलिया के मामलात में मदाखलत हो रही है। मामला लेकिन जा किस तरफ रहा है? कमीशन का जहां पर इस्तदा की जा रही है, पाकिस्तान बार काउंसिल भी सजेस्ट कर रहा है कि जी कमीशन बनाया जाए इस पर और कमीशन इसको प्रोब करे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के अगरचे उससे डिफरेंट व्यूज हैं और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के भी आज डिफरेंट व्यूज का परहैप्स एक तासुर सामने आया। उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। रियासत अली आज़ाद साहब, सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, सीनियर माहिर कानून, हमें इस वक्त स्टूडियो में ज्वाइन कर चुके हैं। रियासत साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। साथ तशरीफ रखते हैं हाफिज एहसान खोकर साहब, सीनियर एडवोकेट ऑफ सुप्रीम कोर्ट, सीनियर माहिर कानून। अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। और हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं शहबाज खोसा साहब, एडिशनल सेक्रेटरी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, सीनियर माहिर कानून। खोसा साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। रियासत आज़ाद साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे सर। सबसे पहले तो जो ये मामला जो है वो आपको और जो अवाम भी जानना चाहती है कि आखिर ये मंतकी अंजाम तक पहुंचता हुआ दिखाई देगा कि नहीं। आज जस्टिस अतर मिनल्लाह साहब ने जहां पर कहा कि 76 साल हमने झूठ बोला है, सच को छुपाया है, इससे हमारी क्रेडिबिलिटी बिल्कुल इरोड है, लोगों को सच जानना चाहिए, हमें अदलिया में मदाखलत को तस्लीम करना चाहिए। लेकिन साथ ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का भी के जो रिमार्क्स थे वो भी नाज़रीन के सामने भी हम रखते चले, जो नाज़रीन ने आज लाइव बहरहाल स्ट्रीमिंग देखी भी है। उन्होंने कहा अगर ऐसे है तो आपको यहाँ नहीं बैठना चाहिए, कोई ऐसा कहे तो यहाँ बैठने के बजाय घर चले जाए। सो अदलिया और वो चूँकि पहले भी ये स्टांस रखते हैं कि उनकी टर्म में अब तक बहरहाल कोई मदाखलत तो नहीं हुई है। सो आप एक तो किसके व्यू के साथ, आप किसके व्यू को सपोर्ट करते हो और ये तकसीम भी हमें क्यों नजर आ रही है अनफॉर्चुनेटली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ज़ाती राय में देखिए कमेंट एक आध कोई ऐसा जैसे तासुर लिया जाए वो एक अलग इशू है, लेकिन मेरी ज़ाती राय में इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के हवाले से जजेस के अंदर, बेंच के अंदर कोई तफरीक नहीं है। वो एट एनी कास्ट, एट एनी लेवल, सबका यूनानिमस ये इसके ऊपर अपना व्यू है कि जी इसके अंदर इंटरफेरेंस नहीं होनी चाहिए और आज़ाद अदलिया ही इस मुल्क के अंदर एक ऐसी चीज़ है कि जिससे इस मुल्क के अंदर मईशत भी बेहतर हो सकती है, आपकी जमहूरियत भी बेहतर हो सकती है और तमाम बुराइयां जो हैं वो ख़त्म हो सकती है ओनली बिकॉज ऑफ इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी। लिहाजा इस पे तो किसी का भी कोई वो मतलब वो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं है। लेकिन देखें अतर मिनल्लाह साहब जिस तरह से एक उनका एक बहुत मैं समझता हूँ कि मेरा व्यू और उनका व्यू एक है, हम मेरी भी वही सोच है, उनकी भी वही सोच है। वो ये कहते हैं और आप डिसएग्री करते हैं उस व्यू से जहां पर कहा जाता है कि जो बर्दाश्त नहीं कर सकते प्रेशर या दबाव, उनको घर चले जाना चाहिए। देखें जज को डेयरिंग होना चाहिए, लेकिन देखो 6 जजेस साहबान ने जो खत लिखा है ना उसके पीछे लोगों को ये चीज समझने की बहुत जरूरत है, उसके पीछे विजडम क्या है। वो ये नहीं कहते कि हम बुज़दिल हैं, हम कार्रवाई नहीं कर सकते, उनके पास अख्तियार भी है कि आप कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर उनको दिया गया अख्तियार है, 204 के तहत है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस के तहत उनको दिया गया अख्तियार है, वो तमाम ये अख्तियारात इस्तेमाल कर सकते हैं। सिर्फ एक रीजन इस्तेमाल आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उसमें नजर भी आ रहा, सिर्फ एक व्यू है कि एक जज साहब अगर रिस्पॉन्ड करते हैं तो वो ये कहते हैं कि ये ना हो कि जैसे शौकत सिद्दीकी साहब आइसोलेशन में चले गए थे तो कहीं हम भी ना चले जाएं। हमें इंस्टीट्यूशनल रिस्पांस चाहिए कि क्या हमारा इदारा हमारी बैक पे खड़ा है। ये उस खत के पीछे, उन खतूत के पीछे ये विजडम है कि हमें गाइडेंस दी जाए कि हमें इंस्टीट्यूशनल रिस्पांस दिया जाए। हम रिस्पॉन्ड करना चाहते हैं कि ना वो बुज़दिल हैं, ना वो डरते हैं कि जी कोई ऐसी बात है, ऐसी कोई बात नहीं। और ऐसा तासुर देना एक सेक ऑफ द आर्गुमेंट, अगर किसी ने कह दिया कि अगर कोई बुज़दिल है तो उसको बैठने नहीं चाहिए, बिल्कुल ठीक है। राइट, ब्रीफली आपने जो आर्गुमेंट्स आज पेश किए नाज़रीन के लिए भी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन क्या चाहती है कि इसका वे फॉरवर्ड किस तरह से होना चाहिए? हमने बड़ी डिटेल में सबसे लेंथी आर्गुमेंट इस्लामाबाद हाई कोर्ट के थे, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली 1.5 से पौना 2 घंटे आर्गुमेंट हुए। बाकी भी 2-3 पाकिस्तान बार काउंसिल ने, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने भी आर्गू किया, लेकिन 15-20 मिनट। बट आप नहीं चाहते कि कमीशन के थ्रू इस मामले को हम चाहते हैं कि इसको डिग आउट किया जाए, प्रोब किया जाए और लायबिलिटी फिक्स की जाए और जो लोग इसके अंदर
فائنڈ آؤٹ ہوتے ہیں ان کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے. کون ہم کرے؟ کہتے ہیں کہ اس کو جوڈیشل سائڈ پہ سنا جانا چاہیے. ریزن کیا ہے کہ دیکھیں ایک جج صاحب ججمنٹ دیتے ہیں, اس کے نیچے سائن لکھتے ہیں, اس پہ سزائے موت بھی ہو جاتی ہے اور سزائے موت کو بری بھی کر دیا جاتا ہے. ان کا لکھا ہوا خط بھی, اس کی بھی ایک اپنی سینٹیٹی ہے, اس کی اپنی ایک ویلیو ہے. آپ کو تو فردر آپ جائیں نہیں, آپ اس کو دیکھیں خطوط کو اور اس کے اندر جو لکھے گئے ایلیگیشن ہے اس کے اوپر رپلائی لیں اور اس کو فائنڈ آؤٹ کریں. میں یہ نہیں کہتا چونکہ ہمارا لا کا میگزم ہے آڈی الٹرم پارٹم نو ون کین بی کنڈیمڈ انہرڈ, جس کے اگینسٹ الیج کیا جا رہا ہے ان کا موقف آنا چاہیے. آپ کہتے ہیں جوڈیشل سائیڈ ہی اس کو اینڈ دین سپریم کورٹ ہیز ٹو ڈیسائیڈ. رائٹ. میں کھوسا صاحب آپ کے کامنٹ ضرور چاہوں گی. آج چونکہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی میں ایک ڈویژن کا تاثر بڑا گہرا ہوتا ہوا دکھائی دے رہا تھا اس وقت جب بطور آرگنائزیشن بھی سپریم کورٹ بار ایسوسیشن پریزنٹ کر رہی تھی, اور شہزاد شوکت صاحب آپ کے جو پریزیڈنٹ ہیں ایسوسیشن کے وہ بھی اپنے آرگیومنٹس پیش کرتے تھے, لیکن اس سے قبل آپ بھی انڈیویجول کیپیسٹی میں اپنے آرگیومنٹس آپ نے اگرچہ نیکسٹ ہیئرنگ پہ آپ نے آرگیومنٹ جو ہیں وہ پریزنٹ کرنے, لیکن ڈفرنٹ ویوز کا ایک تاثر کیوں سامنے آ رہا ہے سر؟ ایسوسیشن اگر ایک ہو کے تمام آرگیومنٹ جو ہے وہ پیش کرتی تو آپ کو نہیں لگتا کہ زیادہ ویٹیج ہوتا اس پہ؟ دیکھیں یہ بالکل اگر ایک پیج پہ ہوتے ہیں تو بہت زیادہ اس سے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے, مگر اس کو بھی ڈائیورسٹی اور انکلوژن جو ہے یہاں پر بھی ہے. سپریم کورٹ بار ایسوسیشن جو ہے 17 ممبرز الیکٹ ہوتے ہیں پورے پاکستان سے. یہ ملیر سے لے کر سوات سے آگے تک ان کے ووٹس ہیں اور پورے پاکستان میں وکلا ہمیں ووٹ کرتے ہیں. تو ہمارے جو 17 ممبر الیکٹ ہوتے ہیں وہ ضروری نہیں ہے کہ سارے ایک ہی پوائنٹ پر مکتب فکر پر اگری بھی کریں. آلدو جس طرح ریاست علی آزاد صاحب نے کہا کہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری جو ہے اس پر کسی کو کوئی اختلاف نہیں ہے, نہ ہو سکتا ہے اور نہ ہوگا. اب یہ اچیو کس طرح کرنی ہے, اس میں موڈس جو موڈ ہے کس طریقے سے آگے چلا جائے, کیا اس میں ہونا چاہیے, اس میں ضرور ڈفرینس آف اوپینین ہو سکتا ہے. ہمارا میرا اور وائس پریزیڈنٹ پنجاب کا جو کہ پنجاب کو ریپرزینٹ کرتے ہیں ان کا ویو تھوڑا مختلف تھا, اور کیونکہ پہلے ہماری میٹنگ نہیں ہو سکی ہے, بٹ ایز فار ایز انڈیپینڈنس آف جوڈیشری از کنسرنڈ وی آر آل آن دی سیم پیج. بٹ کوسا صاحب یہ میٹنگ کیوں نہیں ہو سکی؟ کیونکہ پاکستان بار کاؤنسل کا بھی جو ویو آ رہا تھا وہ ایک یونانیمس ویو تھا. سو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے اب الگ الگ ویوز یا آپ جو ڈفرنٹ ویو جو پیش کرنے جا رہے ہیں, سو اس سے اگین وہی سوال ہے کہ امپریشن تو یہی ہے کہ دیر از ڈویژن, اور یہ میٹنگ کیوں نہیں کنڈکٹ ہو سکی پہلے؟ یہ تو صدر صاحب اور سیکرٹری صاحب شاید بہتر جانتے ہوں گے. سارے ممبرز نے کوشش کی تھی, یہ کل رات کو ہوئی ہے. ہم نے 25 کو کامنٹ جمع کرانے تھے, اس کے بعد 6 کو کرانے تھے, مگر یہ فائنلی کل رات کو میٹنگ ہو گئی تھی اور اس سے پہلے ہم اپنے ویوز دے چکے ہوئے. تو یہ رائے درست ہے, میرا خیال ہے کہ اس کو ہم ادھر ہی چھوڑ دیں. رائٹ. حافظ صاحب, عدلیہ میں جو تقسیم کی ایک جو تاثر گہرا ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, آپ کو یاد ہوگا جب چیف جسٹس پاکستان انہوں نے چارج اسیوم بھی کیا تھا, تب بھی دیگر چیلنجز کی طرح یہ جو رفٹ تھی یا جو تقسیم کی جو چیلنج تھا اس سے نمٹنا یا اس کو سنبھالنا جو ہے وہ زیادہ ایک پرائیورٹی کے طور پہ نظر آ رہا تھا. بٹ یہ واضح ود ٹائم مزید ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. یہ رفٹ کی وجہ ہے کیا آپ کے خیال میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. علینا آپ کا بہت شکریہ. یہ رفٹ جو ہے یہ سٹارٹ ہوتی ہے جب آپ کا جو لائرز موومنٹ سکسیڈ ہوتی ہے, اور اس کے اندر ہوتا یہ ہے کہ آپ کی جوڈیشری کا تقریباً جو 115 کے قریب ججز ہیں جب وہ فارغ کیے جاتے ہیں, اور اس کے بعد آپ کی انٹیک جو ہے اس جوڈیشری کے اندر آتی ہے. جب انٹیک اندر آتی ہے تو اس کے بعد جب آپ 13-14 کے ایئر کے اندر پروسیس کے اندر چلنا شروع ہو جاتے ہیں تو آہستہ آہستہ جو ہے وہ رفٹ جو ہے وہ لائکنگ ڈس لائکنگ پولیٹیکل کویسچنز, اس کے بعد ایفیلیشن جو ہے, یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ بڑھتی جاتی ہیں اور بڑھتے اس لیول تک چلی جاتی ہیں کہ جس کے اندر پھر آپ کے جو ججز ہیں اس کے اندر جو چیف جسٹس کی ڈسکرشن ہے فار دا کانسٹیٹیوشن آف بینچ جو ہے وہ اتنی انبرڈل نظر آتی ہے کہ وہ چاہے تو اس کو شامل کرے, وہ چاہے تو اس کو شامل نہ کرے, وہ چاہے تو 3 ممبرز بینچ بنائے, وہ چاہے تو 5 ممبرز بنائے. اور اس کا ریزلٹس الٹیمیٹلی نکلا کیا کہ آپ کا جو سارے کا سارا سسٹم تھا وہ چوک ہونا شروع ہوا. وہ پہلے سپریم کورٹ کے اندر آیا. اب آپ دیکھیں کہ جو اس وقت پاکستان کے چیف جسٹس ہیں ان کو اگر آپ پچھلے 4-5 سال سے دیکھیں تو یہ نمبر 2, نمبر 3 یا نمبر 4 کی پوزیشنز پہ ہیں. تو کتنے کیسز ایسے ہیں جس بینچ کا یہ حصہ ہے
پاکستان کا واحد چیف جسٹس اور جج ہیں کہ جس کو سپریم کورٹ کا خود آرڈر آتا ہے کہ آپ نے ایک پارٹی کے جو کیسز ہیں وہ آپ نے نہیں سننے, کسی امپورٹنٹ بینچ کا اس کو حصہ نہیں بنایا جانا, اور وہ جو کلائمیکس جاتا ہے وہ پھر آپ کا جاتا ہے جب سپریم جوڈیشل کونسل سے ایک پٹیشن جو ہے وہ نکال کے وہ ریفرنس کے خلاف جب سپریم کورٹ کے اندر آتے ہیں تو وہ پھر آپ کو آہستہ آہستہ جو ڈویژن ہے وہ نظر آتی, اور وہ ڈویژن جو تھی اس کو گیپ کریٹ کرنا چاہیے تھا چیف جسٹس کو بڑا ہو کے, وہ چاہے جو پچھلے چیف جسٹس تھے, جو اس سے پچھلے چیف جسٹس تھے, جو اچھلے چیف جسٹس تھے, انہوں نے جب اس گیپ کو فل نہیں کیا تو اب لیول جو ہے وہ نیچے تک جوڈیشری کے اندر. اب آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو جج ہے, حافظ صاحب ود ڈیو ریسپیکٹ اس کو اس اینگل سے بھی تو دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ جن کیسز کا حصہ تھے یا جس کیسز میں بینچ کا حصہ تھے ان کیسز میں تو الٹیمیٹلی اس سیاسی جماعت جس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے اس کے خلاف فیصلے سامنے آئے ہیں. نہیں مجھے یہ بتائیں کہ سپریم کورٹ کے اندر اگر آپ قاسم سوری سے لے کے ابھی جو لاسٹ فیصلہ آیا ہے اس کی ریشو تو نکال لیں نا کہ کتنے ایسے فیصلے ہیں کہ کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کے خلاف آئے ہیں. قاسم سوری کا فیصلہ جو ہے پاکستان کی چاہے جوڈیشری سے لوگ ہیں یا پاکستان کے میڈیا سے لوگ ہیں یا پاکستان کے جمہوریت سے جو وابستہ لوگ ہیں, انہوں نے اس فیصلے کو کہا ہے کہ فیصلہ ٹھیک ہے. اس کے بعد آرٹیکل 63A دیکھ لے, پھر اس کے بعد اگر سائفر کا آیا ہے جو سائفر کی بیلز آئی ہیں, پھر اس کے بعد ابھی کل جو لیو گرانٹ آئی ہے جس کے اندر ریزرو سیٹس جو ہیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ ہم نے پھر ایک اور بڑا امپورٹنٹ رول ہے وہ یہ ہے کہ بار بار کے جو پولیٹیکل کویسچن جب ان عدالتوں کے اندر گئے ہیں اس پہ ہم نے ٹرولنگ کی ہے, میڈیا کے اندر گئے ہیں, سوشل میڈیا کے اندر گئے, لیکن الینا جو امپورٹنٹ اس چیز کے اندر یہ ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ یہی معاملہ جو ہے یہ 6 ججوں والا جو ہے یہ اسلام آباد ہائی کورٹ, بیسیکلی یہ چارج شیٹ جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی ہے. اگر وہ فل کورٹ بلا لیتے یا آپس کے اندر وہ میٹنگ کر لیتے, یہ لیٹر بازی جو ہے نا یہ اچھی یا مناسب چیز نہیں ہے. آج بھی آپ دیکھ لیں کہ پہلے ایک جج صاحب نے لیٹر ڈالا پھر دوسرے نے آگے, یار جب آپ کے پاس ایک فل کورٹ کا ٹائم ہے, جب آپ کے پاس آپ اکٹھے ہو سکتے ہیں یا اور ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ جو 184 کی پروسیڈنگز ہو رہی ہے یہ مناسب نہیں ہے. یہ ایک انٹرنل معاملہ تھا, ایک لیٹر آیا اسے پروب ہونا چاہیے تھا, اس کا وے فارورڈ ہے. سر یہ جو چیف جسٹس صاحب ریاست صاحب جب یہ وہ بات کہتے ہیں کہ نشاندہی اسی وقت کر دینی چاہیے تو اسی وقت ایڈریس بھی ہو جائے گا معاملہ, تو نشاندہی تو گزشتہ سال جب سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب تھے تب بھی کی جائی تھی, اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ سینئر پیونر جج تھے, سو اس وقت کیوں نہیں یہ ٹیک اپ کیا گیا؟ دیکھیں بالکل آپ کی یہ بات درست ہے, اور اس وقت چیف صاحب موجود تھے اور ان کے نالج میں تو تھی. نہیں چیف صاحب کو بلایا ہی نہیں گا, اس طرح نہ کریں, نالج کوئی نہیں ہے. سر یہ جو ججز کا جو خط تھا جب آپ اس کو تسلیم کرتے ہیں بات نہ الینا جو وفد گیا ہے سر 6 ججز کے لیٹر میں یہ بات مینشن ہے, وہ صرف انہوں اور اس کو چیف جسٹس نے ایکسپلین کیا ہے کہ میں اپنے کمرے میں بیٹھا ہوا تھا, انہوں نے کہا جی 6 جج آئے ہیں یا ججز یہ آئے ہیں ملنا چاہتے ہیں. میں نے کہا وہ جو میٹنگ اصل ہوئی تھی وہ میٹنگ ہوئی تھی جسٹس بندیال کی, جسٹس منیب تھے یا جسٹس اعجاز تھے, اس کے اندر نہ طارق مسعود تھے اور نہ یہ جج صاحب تھے. ان شارٹ کہ اگر چیف جسٹس صاحب کو شگری بات یہ کہ جو ہم لوگ یہاں پہ بیٹھ کے اپنے ویوز بھی دیتے ہیں, ہمیں بھی بڑے محتاط انداز میں یہ گفتگو کرنی ہوتی ہے. ہمیں یہ بھی قوم کو نہیں بتانا کہ یہ ججز کے اندر ڈویژن ہے. ہم بیٹھ کے لائیو سٹریمنگ پہ دیکھ رہے ہیں, وہ دیکھ رہے تھے. نہیں جیسے یہ ابھی ایشو سپریم کورٹ میں ججز کے حوالے سے تھا, میں کہتا ہوں کہ من حیث الادارہ یہ ساری چیزیں دیکھنی بھی چاہیے اور رسپونڈ بھی کرنی چاہیے. یہ بڑا سینسٹیو ایشو ہے چونکہ دیکھیں پوری دنیا آپ کی عدلیہ کو دیکھ رہی ہے, پوری قوم اس کو دیکھ رہی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے کوئی جج اس وقت تھا نہیں تھا اس کو چھوڑ دیں, irrelevant ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ اس کے اندر کنکریٹ کوئی ڈیولپمنٹ کوئی ایکشن ہوا یا نہیں ہوا, یہ میٹر کرتا ہے. کیوں ججز صاحبان کو دوسری دفعہ وہ لکھنا پڑا, کیوں انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کو اس وقت لکھا, کیوں انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کو انہوں نے لکھا, اس کے پیچھے ریزن کیا تھی. دیکھیں آپ کہتے ہیں کہ جی خط لیک ہو گیا, کچھ کہتے ہیں خط لیک کیسے ہوا, اس کو انکوائری کے, ان کو بھی چھوڑ دیں. آپ صرف اس مدعے کی طرف جائیں کہ جو بون آف کنٹینشن ہے ان لیٹرز کی اس کو فائنڈ آؤٹ کریں. آپ دنیا کے کسی ملک کو اٹھائیں, کوئی شخص اس سے ڈینائی کر سکتا ہے. امریکہ کو دیکھیں, یو کے کو دیکھیں, کسی بھی دنیا کی اسٹیبلشمنٹ کو دیکھیں, انٹرفیرنس تو ہوتی ہے لیکن اس لیول پہ نہیں ہوتی جو پاکستان کے اندر ہوتی ہے. اب دیکھیں یہاں پہ یہ ایشو ہے کہ جہاں پولیٹیکل ہوتی ہے نا سچویشن, وہاں پہ انٹرفیرنس زیادہ ہوتی ہے, کوئی اور کیسز میں نہیں ہوتا. اسپیسیفک یہ چیز ہے. رائٹ ناظرین, وقت ہوا یہاں پر ایک بریک کا, بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے, کہیں مت جائیے.
वेलकम बैक। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। मैं खोसा साहब आपसे इस पे जरूर कमेंट कीजिएगा, जो एडिशनल नोट भी आज जस्टिस अतर मिल्ला साहब ने पढ़ के सुनाया था अपना, जिसमें वो कहते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट हैज टू सबमिट इट्स रिस्पांस टू द ग्रेव स्टेटस ऑफ इंटरफेरेंस बाय द एग्जीक्यूटिव एज हाईलाइटेड बाय ऑल द हाई कोर्ट्स। साथ साथ वो ये भी कहते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट कंट्रोल्स द इंटेलिजेंस एजेंसीज एंड इट इज फॉर द फेडरल गवर्नमेंट टू एक्सप्लेन इट्स पोजीशन बिफोर दिस कोर्ट। द बक स्टॉप्स विद द फेडरल गवर्नमेंट। डू यू एग्री सर? एब्सोल्युटली। देखें, बात ये है कि ये कोई आज की बात नहीं है। ये आप जस्टिस मुनीर के दौर से देखें तो वो भी गवर्नर जनरल के हक में फैसले आते थे, उनका बड़ा लिएजॉन था गवर्नर जनरल के साथ। और इसी तरह आप देखें तो आगे फास्ट फॉरवर्ड करें तो आगे भी यही होता रहा। और अगर कभी जुडिशरी ने जुर्रत की एग्जीक्यूटिव के खिलाफ फैसले देने की तो वो पुरानी एग्जीक्यूटिव के खिलाफ देती थी। जिस तरह आसमा जिलानी केस में याया खान के दौर के खिलाफ फैसले आए, क्योंकि तब तक याया खान जा चुके हुए थे और भुट्टो साहब आ चुके हुए थे। तो ये जो एग्जीक्यूटिव चेंज हो जाती है, और ये सिर्फ इफ्तिखार चौधरी साहब के दौर में हुआ कि जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव जो हैं वो बिल्कुल आमने सामने खड़े हुए और जुडिशरी ने जुर्रतमंदाना फैसले किए। आज भी हम इन 6 जजेस को सलाम पेश करते हैं जिन्होंने ये बहुत बहादुरी से और दिलगी से ये लेटर लिखा। और अब ये 6 जजेस ने नहीं लिखा, ये 6 जजेस ने लिखा के बाद ये ओपिनियन सोलिसिट किया गया बाकी सारे हाई कोर्ट से बाय द ऑनरेबल चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब। और अब 5 हाई कोर्ट्स ने पाकिस्तान के ये बांगे दोहल कह दिया हुआ है कि आज भी इंटरफेरेंस हो रही है। और पाकिस्तान, इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान की तमाम जो जजेस ये कह रहे हैं कि इंटरफेरेंस आज भी केसेस में होती है। कहीं डेथ थ्रेट्स आती हैं, कहीं कुछ होता है, कहीं कुछ होता है। तो ये अब बहुत सुनहरी मौका है और इसको एड्रेस करने का मौका है। ये मैं इस बात को नहीं समझता। देखें, अगर एक जज के बच्चे को अगवा कर लिया जाए, या जिस तरह इसी लेटर वाले केस में आपने देख लिया कि कहा गया कि उनके ब्रदर इन लॉ को टॉर्चर किया जा रहा था। अब क्या उस कैफियत में वो जज जो है वो क्या वो कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग शुरू कर देगा? उसके तो ब्रदर इन लॉ को शायद कोई फारिग ही कर दे। अगर इसी तरह किसी के जो बलूचिस्तान में कहा गया कि उनको बताया जाता है कि जी उनके जजेस बच्चे कौन से स्कूल में पढ़ते हैं, तो अगर आपको इस तरह की थ्रेट आ रही है आपकी पर्सनल फैमिली के बारे में, या आपके कमरे में किसी ने कैमरा लगा दिया और आपकी प्राइवेट वीडियोस बना ली हैं, चाहे बेशक आपके अपने लाइफ पार्टनर के साथ बना ली हैं, क्या उस सूरत में आप इंडिविजुअली रिएक्ट कर सकते हो? बहुत मुश्किल होता है। और इसलिए इसका एक इंस्टीट्यूशनल रिस्पॉन्स बहुत जरूरी था। एंड आई एम वेरी ग्लैड एंड वेरी हैप्पी कि माशाल्लाह सारे हाई कोर्ट, सारी बार काउंसिल्स, तमाम वकला जो हैं वो इस मामले में एक पेज पर हैं। राइट। और सब चाहते हैं कि ये इन्वेस्टिगेशन हो। और मनीला साहब इन्वेस्टिगेशन राइट, बट मैं हाफिज साहब, फ्यूचर में इस किस्म का मदाखलत जो है वो नहीं हो आगे मुस्तकबिल में, उसके हवाले से। और सेकेंडली जो इंस्टेंसेस मेंशन किए गए हैं इन जजेस ने भी अपने लेटर के थ्रू, उस पर भी आप समझते हैं कि इंक्वायरी उसकी होनी चाहिए? क्योंकि जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी साहब का बार बार हवाला दिया जाता है कि उन्होंने जो एलिगेशन आयद की थी उसके आज तक इंक्वायरी जो है वो नहीं हो सकी। सो वो एक प्रोब होना चाहिए। और ये आगे किस तरह से आपको जाता हुआ दिखाई दे रहा है? आपको लग रहा है कि कमीशन ही की तरफ अल्टीमेटली मामला जाएगा? एक तो ये है कि हमें स्वीपिंग स्टेटमेंट नहीं देनी चाहिए, और उस स्वीपिंग स्टेटमेंट्स जो है वो आपके सामने आया भी है कि ये जो 6 जज बैठे हुए थे जो सारी दुनिया देख रही है, उन्होंने ये कहा कि हम में किसी एक के ऊपर ना प्रेशर था ना इंटरवेंशन थी। एक ने कहा मैं 4 साल चीफ जस्टिस रहा हूँ, एक ने कहा मैं बलूचिस्तान में भी रहा हूँ, अब भी चीफ जस्टिस हूँ, मेरे दौर में भी नहीं है। एक जज ने कहा कि मैं लाहौर हाई कोर्ट का रहा हूँ, मेरे में भी मुदाखलत नहीं है। एक ने कहा कि मैं पेशावर में रहा हूँ, 2 बलूचिस्तान के और थे। मैं ये समझता हूँ कि जो हर चीज़ हम इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो है ना उसको और एंगल्स के अंदर दे देते हैं। अब ये अगर 6 जज कहते हैं जो बैठे हुए हैं कि मुदाखलत नहीं है, तो फिर मुदाखलत को आप कहें कि सेलेक्टिव मुदाखलत है, फिर ये ना कहें कि जी 76 साल से मुदाखलत हो रही है। अगर वो सेलेक्टिव मुदाखलत है तो उस मुदाखलत को आप टाइमली उसको एड्रेस करना चाहिए। और वो एड्रेस ना होने की वजह ये है कि इनके इंटरनल डिफरेंसेस हैं। अब इंटरनल डिफरेंसेस आपको आज भी नज़र नहीं आए कि किस तरह एक ने कहा कि नहीं, दूसरे का अगर आप दलेर नहीं है या आप नहीं है तो आपको घर चले जाना चाहिए, तीसरे ने कहा नहीं मैं तो इसके अंदर बिल्कुल इसके साथ। आप किस व्यू को सपोर्ट करते हैं आबिद साहब कि अगर फॉर इंस्टेंस के बसद एहतराम चीफ जस्टिस साहब ये कहते हैं कि अगर उनके दौर में मदाखलत नहीं हो रही तो फिर मदाखलत नहीं हुई है, या अगर हो रही है तो वो जज को जो है वो छोड़ देना चाहिए होता? ना आप मानती हैं ना मैं तो वो मानता हूं जो पाकिस्तान का चीफ जस्टिस कहता है, और चीफ जस्टिस की कुर्सी पे बैठ के कहता है कि अगर मुदाखलत, तो हम क्या कहें कि जो मुदाखलत है जी, हम क्या ठोसना चाहते हैं कि उसके अंदर मुदाखलत है? एक चीज बड़ी वाज़ेह वो ये है
کہ پاکستان کے اندر جوڈیشری کو انڈیپینڈنٹلی پرفارم کرنا چاہیے, اور جوڈیشری انڈیپینڈنٹ پرفارم کرتی ہے تھرو ججز, اور ججز اپنے فیصلوں سے کرتے ہیں. کیا یہ نہیں آیا اس چیز کے اندر؟ ڈیٹرنس کیسے کریٹ ہوگی؟ یہ ڈیٹرنس دو ہیں. ایک یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن آپ کو پروٹیکشن دیتا ہے کہ آپ کو ریموو نہیں کیا جا سکتا, اور دوسرا کانسٹیٹیوشن آپ کو پاور دیتا ہے کہ آپ ایکشن لیں. آپ لیں ایکشن, آپ کو کس نے روکا ہے کہ آپ ایکشن نہیں لیتے؟ کیا کیا یہ جس طرح آج یہ بات ہوئی کہ جی سارے جج جو ہے کوئی جلسہ جلوس کر دیں, کہ جس طرح کنونشن پہ بھی بات کی گئی ہے, اور یار بات سیدھی سی ہے, وہ یہ ہے, میں کئی لوگوں کو ملا ہوں یہ اس کے اندر ہے, کسی نے کہا ہے کہ ہوتا ہے, کسی نے کہا ہے نہیں ہوتا. نہیں ہونا چاہیے اس چیز کو, اگر نہیں ہونا چاہیے وے فارورڈ کیا. اب وے فارورڈ یہ ہے کہ سب سے پہلے یہ ہے کہ جو ان ججز نے کہا ہے اس کو پروب ہونا چاہیے, اور اس کے جو بھی رسپانسبل ہیں ان کو ایکشن ہونا چاہیے. اس کو کیونکہ کل ہی چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ فیض آباد دھرنا انکوائری کمیشن کی رپورٹ کو انہوں نے بالکل ہی مایوس ہو گئے, ریفیوز کر دیں, کوئی فیکٹس جو ہے وہ سامنے نہیں ہے. اس کے اندر یہ ہے کہ جوڈیشری کا معاملہ ہے. جوڈیشری نے پہلے فیصلہ کیا فل کورٹ کے اندر کہ ہمارا ایک فارمر چیف جسٹس جو ہے اس کو پروب کرے. ہم نے سوشل میڈیا میرے خیال سے, اور ہم نے کیا نا, ہم نے ساروں نے سوشل میڈیا کے اوپر پرائم منسٹر کو ٹارگٹ کیا, چیف جسٹس کو ٹارگٹ کیا. سوشل میڈیا پہ ایک جج صاحب کے لیک ڈاکیومنٹ سامنے نہیں آئے. نہیں, وہ تو دوسری بات ہے نا, لیکن آئے تو مطلب یہ بھی ایک انٹرپریٹیشن ہے. آپ اس سوشل میڈیا دیکھیں, آج پھر ان دو ججز نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کریں, تو کیا اس وقت جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے اندر سیکشن 20 کے اندر آیا تھا کہ فیک نیوز نہ کریں, تو اسی اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس امینڈمنٹ کو سٹرائک ڈاؤن کر دیا. یار ہمیں بیلنس رکھنا چاہیے, اور بیلنس کیا ہے کہ جوڈیشری جو ہے ایز اے انسٹیٹیوشن اپنے آپ کو ٹھیک کرے, پرفارمنس کو بہتر کرے, ایلیویشن کا پروسیس ٹھیک کرے. ہم کیوں نہیں اس پہ بات, یہ بیٹھے ہیں کھوسا صاحب بیٹھے ہیں, کیا پاکستان کے اندر ایلیویشن آف ججز کا پروسیس ٹھیک ہے؟ کیا ججز میرٹ پہ آتے ہیں؟ کیا ججز جو ہیں تقرری کے لحاظ سے بھی تو لیجسلیشن اور قانون سازی کی طرف اور اس پر بات کی جا رہی ہے. بٹ ریاست صاحب فائنل کامنٹ سر بریفلی, جو ڈیٹرنس کی جو بات کی جا رہی ہے کہ اس کو کریٹ کرنا ہے, ساتھ ساتھ میں نے جو ڈیٹا لیک ہونے کی بات کی تھی, ابھی خط لکھ رہے ہیں جسٹس محسن اختر کیانی صاحب, جسٹس بابر ستار, اور اب آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے وہ خود ہی کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگز جو ہے وہ اب اس کا آغاز ہو رہا ہے. سو کیا عدالت ان کے کن کے خلاف ایکشن لے گی؟ مطلب بنیادی سوال تو یہی ہے کہ جنہوں نے لیک کیا ہے, مطلب یہ شیئر کی انفارمیشن سوشل میڈیا پہ, یا اصل کردار تک بھی پہنچے گی کہ جہاں جو اصل سورس تھا؟ آپ کی شکری دو کوشچنز ہیں. سب سے پہلے تو ایک یہ چیز میں کہوں گا کہ یہ جو 6 ججز صاحبان کا خط ہے نا, لوگ اس کو کسی اور پیرائے میں بھی لے کے جا رہے ہیں اور اس پہ انٹرپریٹ کرتے ہیں. اس کو اس پیرائے میں لینا چاہیے, میرا ویو ہے ٹھیک کہ انہوں نے ایک دلیری اور ایک بہادری اور ایک جرت کی کہ انہوں نے کم از کم آواز ایک اٹھائی ہے. ٹھیک ہے, اب اس کو سامنے رکھ کے یہ کر دیا جائے کہ ان کو وکٹمائز کر دیا جائے, ان کو ملزم بنا دیا جائے, یہ غلط ہے. یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. اور کچھ لوگ اس طرح سے گفتگو کرتے ہیں. دیکھیں یہ انہوں نے کیوں یہ اپنی آواز بلند کی, فار دی بیٹرمنٹ آف دی انسٹیٹیوشن کی ہے کہ جس ملک کے اندر آزاد عدلیہ ہو وہ آزاد فیصلے دے رہے ہیں. جی, اب آپ کا دوسرا سوال ہے وہ ڈیٹا کے حوالے سے. میری پرائیویٹ کوئی بھی انفارمیشن, میرے ڈاکومنٹس دیکھیں, رائٹ ٹو انفارمیشن جو آرٹیکل 19A ہے یا فریڈم آف ایکسپریشن 19 ہے, آرٹیکل کانسٹیٹیوشن آف 1973 کا, آپ نے کسی سے انفارمیشن لینی یا کوئی اس کے لیے آپ کو جسٹیفائی کرنا کہ میں کس پرپس کے لیے یہ انفارمیشن ہے, آپ نے پرائیویٹ ڈیٹا یا انفارمیشن کر دی, تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو فائنڈ آؤٹ ہونا چاہیے. دس از آلسو ون کائنڈ آف پریشر, دیٹ از آلسو ون کائنڈ آف انٹرفیئرنس ٹو دی انسٹیٹیوشن. ایک آزاد جج ہے, اگر آپ اس کو اس طرح سے اس کے یہ ڈیٹا اور اس کو بلیک میل اور اس کی ٹرولنگ کریں گے, الٹیمیٹلی انفارچونیٹلی یہی تاثر ہے کہ پکڑا وہی جائے گا جس نے شیئر شاید سوشل میڈیا پہ انفارمیشن کی ہے, اور الٹیمیٹلی جہاں سے سارا ملبہ نکل رہا ہے نا. آج ہمارے لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے, we can find out. عدالت کو اسرٹ کرنا چاہیے فنڈامنٹل رائٹس اپنی جگہ, لیکن ریسپیکٹ آف جوڈیشری جو ہے اس کے لیے اسرٹ کرنا چاہیے. اور وہ اسرٹ کیا ہے, اپنی پاس کو ایکسرسائز کریں, اور جہاں لا کے اندر لوپ ہولز ہیں, چونکہ سوشل میڈیا ایک نیا فینومینا ہے, اس کے اوپر ود ان دی کارنر آف دی آرٹیکل 19 اس کو لیجسلیٹ کریں. بابر ستار صاحب نے 5 لاکھ روپیہ جرمانہ کر کے یہ اسرٹ کیا ہے, اور انہوں نے کنٹیمپٹ کا بھی کہا ہے کہ جی پروسیڈ
वैलिड भी होगा, तो जी, जजेस जी। कर रहे हैं जो सो उनको- सो नोटिस जो और yes, सो हाँ। मोटो नोटिस जो है वो लेने का इख्तियार भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट रखती है। नहीं, वो नहीं रखती। 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं है, रख लेकिन ये है वो कि नहीं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं मोटो जो है ना, स्पेशली वो हाई कोर्ट्स का इख्तियार 184(3) नहीं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 के तहत। राइट, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया रियासत साहब, शहबाज कोसा साहब, बहुत शुक्रिया आपका, हाफिज साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और इसी के साथ ही प्रोग्राम की टीम अलीना शिकरी को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।